بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم قابل احترام دوستو یہ محرم الحرام کا مہینہ چل رہا ہے اسی مہینے کی مناسبت کچھ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں محرم کا مہینہ ہے اور ہر مہینے کی ابتدا میں جب چاند دیکھا جاتا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا بتائی جس دعا میں یہ ہمیں سمجھایا گیا کہ اللہ تعالیٰ سے اس مہینے کی خیر و برکت اور سلامتی اور امن و ایمان اللہ تعالیٰ سے مانگو اللہم احلہ علینا بالامن والایمان والسلامتی والاسلام لما تحب وترضى ربی ورب اللہ چاند ہر مہینے کا نیا چاند دیکھ کر یہ دعا پڑھنا مسنون ہے اور اس کے ساتھ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ سال کا ابتدائی مہینہ ہے تو اس سال کے ابتدائی مہینے میں ہمیں تو اللہ تعالیٰ سے دل کی گہرائیوں سے مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ پورا سال ہمارے لیے امن کا ایمان کا اسلام کا اور سلامتی کا اللہ تعالیٰ خیر کا ذریعہ فرما عجیب بات ہے اللہ تعالیٰ اپنے مہینوں کی جو ابتدا فرمائی ہے محرم کے مہینوں سے اللہ نے ابتدا فرمائی اور محرم کا معنی ہے محترم کا معزز کا محرم کا معنی ہے محترم کہ قابل حرمت والا احترام والا عزت والا اور یہ جو لفظ ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیت اللہ کے لیے لایا ہے محرم کا جو لفظ ہے جس طرح مہینے کے لیے بولا جاتا ہے اسی طرح یہ لفظ اللہ کے گھر کے لیے بھی بولا جاتا ہے جعل اللہ الکعبۃ البیت الحرام اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ کو ایک حرمت کی جگہ بنائی عند بیتک المحرم ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے اس میں بتایا عند بیتک المحرم کہ حرمت والے تیرے گھر کے پاس میں نے اپنی بیوی اور بچوں کو چھوڑ دیا اور سورہ ایک آیت ہے ان عدت الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک مہینوں کی تعداد 12 ہیں یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم جس دن اللہ نے کائنات کو بنایا اسی دن سے اللہ نے 12 مہینوں کو بھی بنایا اور لیکن پھر آگے فوراً فرمایا منها اربعۃ حرم ان 12 مہینوں میں 4 مہینے بڑے حرمت والے ہیں وہ کون سے مہینے محرم ہے رجب ہے ذی قعدہ اور ذی الحجہ تو دوستو یہ محرم کا مہینہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو ایک خصوصی شرط بخشا ہے سب سے پہلے تو ہمیں اپنے عقیدے کی بھی اصلاح کی ضرورت ہے محرم کا مہینہ آتا ہے تو آدمی اپنی خوشیوں کو اگلے مہینے کے لیے رکھ دیتا ہے اور یہ دل کے اندر یہ بات کہ اس مہینے میں کوئی خوشی کا کوئی جو ہے تقریب کا موقع نہیں ہوگا اس لیے کہ یہ محرم کا مہینہ ہے یہ بہت بڑے عقیدے کی بگاڑ کی بات ہے اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو کتنی بڑی فضیلت بخشی روایتوں میں دیکھیں بہت سی مختلف روایتوں کا خلاصہ میں بتاؤں
حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے اسی دن بنایا، محرم کی دسویں تاریخ جس کو عاشورہ کہتے ہیں، حضرت آدم علیہ السلام کو جنت میں اسی دن بھیجا گیا، توبہ بھی حضرت آدم علیہ السلام کی اسی دن قبول ہوئی. حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی آتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی طوفان میں چلی وہ پہاڑ پر جو پہنچی وہ عاشورے کا دن تھا. حضرت ادریس علیہ السلام کو ورفعناہ مکانا علیا، ہم نے ادریس علیہ السلام کو اونچا مقام دیا. بعض مفسرین کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جس طرح آسمان پہ اٹھا لیا گیا، اسی طرح حضرت ادریس علیہ السلام کو بھی اٹھا لیا گیا، یہ بھی عاشورے کے دن تھا. اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جس دن آسمان پہ اٹھایا گیا وہ بھی عاشورے کا دن. ابراہیم علیہ السلام کو خلت کا، خلیل کا جو لقب دیا وہ بھی عاشورہ. حتیٰ کہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے جو آگ گلے گلزار بنی وہ بھی عاشورے کا دن. ایوب علیہ السلام کو جو صحت ملی وہ بھی عاشورے کا دن. یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ سے جو نکالے گئے وہ بھی عاشورے کا دن. ایک سے ایک حضرت سلیمان علیہ السلام کو جو ملک دیا گیا، رب اغفر لی وہب لی ملکا لا ینبغی لأحد من بعدی، جو انہوں نے دعا کی تھی ایسی بادشاہت دے جو کسی نہ کسی کو آگے دے نہ پیچھے دے، ایسی بادشاہت بھی اللہ نے انہیں. تو تاریخ کے اندر بہت سے واقعات اللہ تعالیٰ نے اس دن کروائے ہیں، اتفاق سے ہوتے نہیں. تو ہم اندازہ لگائیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے سال کا ابتدا، ہمارے سال کا ابتدا اسی مہینے سے ہوتا ہے. محرم سے ہماری ابتدا ہوتی ہے اور ذوالحج پہ ختم ہوتی ہے. یہ میں قمری نظام کی بات کر رہا ہوں، اس لیے کہ سال اور مہینے جو بدلتے ہیں وہ دو نظام سے بدلتے ہیں، ایک ہے شمسی نظام، ایک ہے قمری نظام. سورج کی گردش سے جو سال اور مہینے بدلتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ شمسی نظام کہتے ہیں. اور چاند کے تبدیل ہونے سے جو سال اور مہینے بدلتے ہیں اس کو قمری نظام کہتے ہیں. تو شمسی نظام، قمری نظام، یہ دونوں نظام اسلام سے پہلے تھے، نئے شروع نہیں ہوئے. تبھی تو ہم کہتے ہیں نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام 25 دسمبر کو پیدا ہوئے. 25 دسمبر نہ ہوتا تو کیسے ہمیں پتا چلتا؟ قمری نظام بھی اسلام سے پہلے موجود تھا. ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 9 یا 12 ربیع الاول کو دنیا میں تشریف لائے. ہاں ایک بات، سن کیا تھا؟ سن شمسی اور قمری نظام تو اسلام سے پہلے تھا، لیکن سن کون سا تھا؟ سن کے بارے میں ایک بات ہے کہ عرب، قریش خصوصاً، اپنا سن لکھتے آ رہے تھے، اور وہ سن لکھتے آ رہے تھے جو ان کا ایک قدیم سردار تھا اس نے شروع کیا تھا، اور اس کی کوئی اصل نہیں تھی. لیکن جس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے اس سال عرب میں ایک زبردست واقعہ پیش آیا جس کو اصحاب فیل کا واقعہ کہتے ہیں. یہ اسی سال پیش آیا جس سال آپ دنیا میں تشریف لائے. ابراہ یمن کا بادشاہ عیسائی، اس نے دیکھا بیت اللہ کو، بہت بڑا لوگوں کا ہجوم اس طرف بنا ہوا ہے، حسد میں آ کر اس نے اپنے یمن میں ایک اللہ کے گھر جیسا ایک مشابہ گھر بنایا، اور اس کے اندر بالکل سونے اور چاندی کے نقش و نگار، سارے کے سارے نقشے اس کے اندر بھر دیے، اور لوگوں کو یہ کہا کہ اس گھر کو مت جاؤ، اس گھر کو آؤ. ایک کوئی توحید پرست غصے میں آ کر اس میں اس کے اندر اس نے غلاظت کر دی، دیکھا تو غصے میں آ گیا، اور غصے میں آ کر اس نے طے کیا کہ جس گھر کی وجہ سے میرے گھر کی یہ بے حرمتی ہوئی میں اس گھر کو ڈھا دوں گا. اور اس ارادے کے ساتھ اس نے ہاتھیوں کا لشکر لے کے نکلا، اور ہاتھیوں کا لشکر اور اس لشکر کا سردار، ہاتھیوں کی بھی ایک جماعت تھی اور اس جماعت کا جو امیر ہاتھی تھا اس ہاتھی کا نام بھی محمود تھا، اس پہ سوار ہو کے نکلا اور چلا. واقعہ بڑا تفصیل ہے اللہ کے گھر کو ڈھانے کے لیے، لیکن اللہ کے بھی فیصلے ہیں، اللہ کے بھی ارادے ہیں. اللہ کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اللہ اپنے گھر کو باقی رکھیں گے، اللہ کا یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ اللہ اپنے دین کو سر بلند کر گے. چنانچہ آیا ابھی مکے کے قریب تھا کہ سا اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کا نظام ایسے چلا
کہ آسمان سے الم ترى كيف فعل ربك باصحاب الفيل. یہ آیت, یہ سورت جب نازل ہوئی نا اس مکے میں, اس موقع پر نازل ہوئی کہ جس واقعے کو بعض لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا, بعض لوگ, لیکن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کے وقت یہ واقعہ پیش ہوا تو نبوت 40 سال 50 سال عام طور پہ آدمیوں کی عمریں ہوتی ہیں, تو بہت سے ایسے لوگ اس میں ایسے تھے جنہوں نے اپنی آنکھوں سے اس واقعے کو دیکھا, اور اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ رہے عالم ترا کیف فعل ربک باصحاب الفیل, آپ نے نہیں دیکھا ہم نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا, کیا معاملہ کیا, حق کو مٹانے آئے تھے ہم نے حق کو غالب کیا اور انہی کو ناکام کر دیا, اور اگلی پوری صورت ایسے ہم نے انہیں تباہ کیا, چھوٹی چھوٹی کنکریوں میں ایسی ہم نے قوت ڈالی کہ فجعلہم کعصف مأکول, وہ بھوسے کی طرح ہو گئے. یہ واقعہ جو ہوا یہ عرب میں بڑا عجیب و غریب واقعہ تھا, چنانچہ قریش کیا کیے, جو سن اس سردار کے زمانے سے چلا آ رہا تھا اس کو ختم کر کے, اس کو بند کر کے سن عام الفیل شروع کیا, کہ اب یہاں سے سن عام الفیل, جس سن عیسوی ہے سن ہجری ہے, انہوں نے لکھا نہیں عام الفیل کا سن ہم لکھیں گے. یہ بڑا عجیب و غریب واقعہ ہے, یہ ہماری تاریخ سے وابستہ ہے, اور چنانچہ لکھتے گئے وہیں سے تاریخیں لکھتی جا رہی ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پورا مکے کا دور گزر گیا, وہیں سے تاریخیں لکھی جا رہی, مدینے کا پورا دور گزرا بدلانی سن, وہیں سے تاریخ لکھی جا رہی. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا 2.5 سالہ خلافت کا زمانہ بھی گزرا لیکن عام الفیل کا سن نہیں بدلا, وہی لکھ رہے ہیں وہیں سے تاریخیں لکھتے جا رہے ہیں. لیکن جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا زمانہ آیا اور ان کے زمانے خلافت میں ایک واقعہ پیش آیا, تجارت کی منڈی میں ایک دکان ایسی تھی اور اس دکان میں ایک بوریا جس کے اندر غلہ تھا اس پر مہر لگی ہوئی تھی اور اس پر شعبان کی تاریخ شعبان لکھا ہوا تھا. اب وہاں صحابہ اکرام کو یہ شک پیدا ہوا کہ یہ بک چکی ہے یا بکنے والی ہے, اس لیے کہ شعبان لکھا ہوا ہے لیکن اس پر سن نہیں لکھا ہوا, اور اس سے ضرورت بھی نہیں سمجھی جاتی تھی سن عام الفیل, کوئی لکھنے والا لکھ رہا ہے کوئی چھوڑنے والا چھوڑ رہا ہے. تو بڑا اختلاف ہوا, حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے تمام صحابہ کو بلایا مشورہ کیا کہ کیا کیا جائے, سن لکھنا تو ضروری ہے اس کے بغیر تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. تو حضرات صحابہ کے مشورے سے یہ طے ہوا کہ ہاں اب تک تو عام الفیل کا سن لکھتے آ رہے ہیں, اب ہم اپنا سن لکھیں گے اور وہ ہے سن ہجرت. سن ہجرت کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالی نے اسلام کو روئے زمین پر جو قوت عطا فرمائی, مسلمانوں کو جو طاقت عطا فرمائی, وہ اسی وقت عطا فرمائی جب مسلمان اپنے گھر بار کو چھوڑ کر مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ ہجرت کیے. یہ ہجرت کی تاریخ ہماری سربلندی کی تاریخ ہے, لہذا اس تاریخ کو ہم نہیں بھولیں گے, لہذا ہمارا سن سن ہجرت کہلائے گا, ہم یہاں سے اپنا سن ہجرت لیں گے. تو نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ جب جب محرم کا مہینہ آتا ہے ہمیں ہجرت کا واقعہ یاد دلاتا ہے, اگرچہ ہجرت کا واقعہ کہ ہم ہجرت صحابہ کو, ہجرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واقعے کو ہم یاد کریں, اس لیے کہ محرم کے مہینے سے ہجرت جڑی ہوئی ہے, اس کو ہم یاد کریں, ہم ہمارے صحابہ کے, ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے واقعے کو یاد کر کے اپنا ایمان تازہ کریں, اس لیے کہ جو بھی جماعت, جو بھی افراد, جو بھی قومیں اپنے بڑوں کے کارناموں کو یاد رکھتے ہیں اس قوم کے اندر غیرت جاگتی رہتی ہے. جو فرد, جو قوم اپنے بڑوں کے اور اپنے اسلاف کے کارناموں کو بھلا دیتی ہے اس کا ضمیر مر جاتا ہے, اس کا ضمیر اندر سے مر. اور قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے اس بات کا پورا لحاظ رکھا ہے کہ تم انسان ہو تمہارے اندر غیرت جاگتی رہے, تمہارے اندر کی غیرت ختم نہ ہو. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے, آپ نے دیکھا ہوگا قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ یہ لفظ لکھ فرمایا, یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان,
اے بنی آدم شیطان کی عبادت مت کرو. یا بنی آدم قد انزلنا علیکم لباس, اے بنی آدم بے حیا مت بنو, ہم نے تمہارے لیے لباس اتارا ہے. کتنے مقامات پر اس لفظ سے علماء نے لکھا ہے یہ بنی آدم, یہ ابن آدم کیوں بار بار اللہ تعالیٰ نے فرمایا؟ یہ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے اندر غیرت کا جذبہ پیدا ہو. آدم تو ایسے نہیں تھے, تم ایسے کیسے بن گئے؟ آدم بے حیا نہیں تھے, تمہارے اندر حیا کیسے ختم ہوگی؟ آدم شیطان کی بندگی نہیں کی اور تم شیطان, باپ ایسا کام نہیں کیا اور تم بیٹے ہو کے ایسے کام کر رہے ہیں, یہ تو اچھی بات نہیں ہوئی. یا بنی اسرائیل, یا بنی یعقوب نہیں کہا. اسرائیل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے. اسرائیل جو ہے نا حضرت, لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یا بنی یعقوب نہیں فرمایا بلکہ یا بنی اسرائیل, اے بنی اسرائیل. بنی اسرائیل کے کیا معنی ہیں؟ بنی اسرائیل کے معنی ہیں اسرا, اسرائیل, یہ دو لفظ ہیں. اسرائیل کے معنی اللہ کا بندہ, اللہ کا بندہ. دیکھیں نا اللہ, یہ نام سے ہی اطاعت جھلک رہی ہے کہ تم اس باپ کے بیٹے ہو جو باپ اللہ کی اطاعت کرنے والا ہے. تمہارے اندر ایسی سرکشی, ایسی فرعونیت کہاں سے آ گئی؟ اے بنی اسرائیل تم اس باپ کے بیٹے, تمہارے باپ وہ ہیں جو اللہ کے بندے ہیں اور تم اپنے باپ کا تو خیال کرو. حدیث میں بھی فرمایا لو کان علی ابن آدم وادیان من المال, کسی آدم کے بیٹے کو اگر دو مال کی وادی اگر دے دی جائے تو تیسرے کی تمنا کرے. کیا مطلب ہے؟ آدم اتنے حریص نہیں تھے, تم اتنے حریص کیوں ہو گئے؟ تو جو قوم اپنے بڑوں کے کارناموں کو یاد رکھتی ہے اس قوم کے اندر اپنے غیرت کا جذبہ, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ اس کو بتایا. اور ہم بھی بار بار صحابہ کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کو یاد کرنا, اس لیے کہ ہمارے اندر وہ غیرت کا جذبہ باقی رہے کہ ہمارے بڑوں نے اسلام کے لیے کیسی کیسی قربانیاں دی. گھر ہجرت کے موقع پر کیا ہوا؟ گھر بار چھوڑا, وطنوں کو چھوڑا, رشتے دار اور اعزا کو چھوڑا, اپنی زندگی بھر کی جائیدادوں کو چھوڑا. چھوڑا تو چھوڑا, بیت اللہ کو بھی چھوڑ دیا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہائی میں بیٹھے ہیں اور بیٹھ کر آنکھوں سے آنسو نکال کر کہہ رہے ہیں کیا کبھی ایسا زمانہ آئے گا یہ آنکھیں کبھی بیت اللہ کو دیکھ سکیں گی؟ ایسا وقت آ چکا تھا, یہ آنکھیں کبھی بیت اللہ کو دیکھ سکیں گی؟ اتنا ستایا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکی زندگی میں. عرفات کے میدان میں منیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں, فرماتے ہیں عرفات کے میدان میں ایک شخص کو میں نے دیکھا جو یہ کہتے ہوئے جا رہا تھا یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو ایک اللہ کو کہہ لو کامیاب ہو جاؤ گے. اس کے پیچھے ایک شخص تھا جو یہ کہہ رہا تھا یا ایھا الناس لا تسمعوا فانہ کذاب, اس کی بات مت سنو, اے لوگو یہ تو جھوٹا ہے. میں نے پوچھا یہ کون ہے؟ یہ آگے جانے والا بھتیجا ہے, پیچھے کہنے والا چچا ہے. ابو لہب جہاں جہاں آپ یہ آواز لے کے جا رہے ہیں ابو لہب پیچھے سے یہ آواز لگاتا جا رہا ہے. کتنا, ایک باپ بیٹا خلاف ورزی کرے تو باپ کے دل پہ کتنا صدمہ ہوتا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی امت سے باپ سے زیادہ شفقت ہے. امت جب تک آپ دنیا میں رہے انسانیت آپ کو ستاتی رہی, آپ قبر میں دنیا سے چلے گئے عالم برزخ میں, جب بھی امت اپنے اعمال سے آپ کو تکلیف دے رہی ہے. لیکن اتنی زبردست تکلیف کے باوجود بار بار یہ آیتیں آسمان سے اتر رہی ہیں یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فاہجر ولا تمنن تستکثر ولربک فاصبر, اپنے پروردگار کے لیے صبر کرتے رہو. واصبر وما صبرک الا باللہ, برداشت کیجئے نبی, برداشت کیجئے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہیں. ولا تحزن علیہم ولا تکن فی ضیق مما یمکرون, ان کی تدبیروں سے آپ اپنے دل کو چھوٹا مت کریں. 13 سال ایک مستقل ایک مرحلہ گزرا, ایک بہت بڑا فاصلہ گزرا.
زبردست مرحلہ امتحان اور آزمائش کا گزرنے کے بعد اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا، اے اللہ کے نبی آپ اپنے صحابہ سے کہیے کہ وہ مکہ چھوڑ کر مدینہ ہجرت کریں۔ عورتوں نے، مردوں نے، بچوں نے کتابیں حیض الصحابہ میں دیکھے، مستقل ایک باب الہجرت بول کے ایک باب ہے، بچوں نے، عورتوں نے، جوانوں نے جو ہجرت کا جو عمل پیش کیا ہے اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے، پوری انسانی تاریخ کے اندر یہ ایسا ہمیں واقعہ کہیں نظر نہیں آتا۔ جن جائیدادوں کو چھوڑا ہے پلٹ کے اس طرف نہیں دیکھا، ہاں بچوں کے اندر وہ جذبہ، عورتوں میں وہ جذبہ، کیا حکم کو پورا کیا انہوں نے۔ دیکھ ایک بات میں آپ حضرات سے عرض کروں، اللہ کا حکم اتنی زبردست طاقتور چیز ہے، اس حکم کو پورا کرنے کے لیے ہماری ظاہری ترتیب آگے پیچھے ہوتی ہے، یہ ہوتی ہے، حکم بھی پورا ہو اور میں عیش و آرام میں رہوں، میری ظاہری شکل، میری ظاہری ترتیب آگے پیچھے نہ ہو، یہ ہو نہیں سکتا، یہ ہو نہیں سکتا۔ اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے ظاہری، میری زندگی کی ظاہری ترتیب آگے پیچھے ہوگی، تبھی اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آئے گا، اور جب اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آئے گا، اللہ تعالیٰ کے تین وعدے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے غیب سے ہماری ضرورتوں کو پورا کرے گا، اللہ اپنے غیبی نظام سے ہماری پریشانیوں کو دور کرے گا، اللہ اپنے غیبی قدرت سے اللہ اپنے دین کو پھیلائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی جو ظاہری ترتیب ہے، نیک ہو یا برا، نیک ہو یا برا، کوئی بھی ہو، سب برابر ہے۔ اللہ تعالیٰ کی جو ظاہری ترتیب، مثال کے طور پر بے ایمان ہے، زمین پر ہل چلائے دانا ڈال کر اللہ اسے بھی اس زمین سے اناج دیں گے، ایماندار ہے وہ بھی ہل چلا رہا ہے زمین پر اللہ اسے بھی اناج دیں گے، یہ نہیں کہیں گے تو بے ایمان ہے ہم اپنی زمین سے تجھے نہیں دیں گے۔ ظاہری ترتیب میں نیک ہو یا برا دونوں برابر ہیں۔ کوئی بے نوازی ہے، میٹھا اٹھا کے منہ میں رکھ لے، اللہ اس کی زبان کو یہ حکم دیتے ہیں کہ زبان تو اس کی مٹھاس کو اسے چکا، فرما بردار اگر اس مٹھائی کو بھی منہ میں رکھے تو اس کو وہی ذائقہ دے گی، کوئی نفع اور حتیٰ کے نقصان میں۔ کسی چیز سے دیندار کو تکلیف ہوتی ہے تو بے دین کو بھی تکلیف ہوتی ہے، پتھر اٹھا کے نمازی کو مارو اس کو بھی چوٹ آئے گی، پتھر اٹھا کے بے دین کو مارو اسے بھی چوٹ لگے گی، یہ نہیں ہوگا کہ بے نمازی کو پڑھ رہی ہے، دیندار کو پڑھ رہی ہے تو اس سے چوٹ نہیں لگے گی، نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو طائف کے میدان میں آپ پر پتھر برسائے گئے تو بدن مبارک سے خون نکلا۔ اللہ کی ظاہری ترتیب ہم سمجھیں، اس میں نیک اور برے دونوں برابر ہیں، لیکن اللہ کا ایک غیبی نظام ہے، اللہ کا ایک غیبی نظام، وہ حرکت میں کب آئے گا، وہ ہماری حمایت میں کب آئے گا، اس وقت آئے گا جبکہ مسلمان اللہ کے حکم کو پورا کرنے کے لیے اپنی ظاہری ترتیب کو آگے پیچھے کرے گا، یہ نہیں ہو رہا ہے، میری ظاہر نہیں، یہی ہوا یہاں پر ہجرت کے موقع پر، ہوا یہاں پر دین خطرے میں پڑ گیا، دین خطرے میں پڑ گیا، اس کی حفاظت کے لیے اپنے گھروں کو چھوڑا، رشتہ داروں کو چھوڑا، حتیٰ کہ اپنے تمام ظاہری ترتیب کو آگے پیچھے کر دیا، اور انہوں نے کہا ہر چیز ہم چھوڑ سکتے ہیں، دین ہم چھوڑ نہیں سکتے، اپنے دین کو خطرے میں نہیں ڈال سکتے۔ یہ ہجرت کا سبق ہے، یہ محرم کا پیغام ہے، لیکن مسلمان کا ایک جذبہ ہمیں یہ طے کرنا ہے کہ حکموں کو پورا کرنے کے لیے، ہاں جب مسلمان اللہ کے حکم کو پورا کرے گا اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ غیبی نظام لائیں گے، جہاں نہ کہ اس کی ظاہری کمانے کی، کھانے کی، جائیداد کی تمام ظاہری شکلیں اس سے متاثر ہوں گی، لیکن حکم پورا ہو رہا ہے، اللہ کا غیبی نظام اس کے ساتھ اس کی حمایت میں ہوگا، اور اللہ کا جب غیبی نظام ساتھ ہوگا تو تین وعدے اللہ کی طرف سے، ضرورتیں پوری ہوں گی، پریشانیاں دور ہوں گی، اور اللہ اپنے دین کو پھیلائیں گے۔ یہ ایسے ہی میں علل ٹپو نہیں کہہ رہا، بلکہ قرآن اور حدیث اور سیرت سے کہہ رہا ہوں، قرآن سے ثابت ہے، سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، یہ تینوں باتیں۔
اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم آیا, بنی اسرائیل کا بھی تعداد کے اعتبار سے کمزور, سامان کے اعتبار سے کمزور, طاقت کے اعتبار سے کمزور, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کو حکم آیا, ان اسری بعبادی, مصر چھوڑو, یہ جو مصر میں رہتے ہو یہ چھوڑو. وہ بنی اسرائیل ظاہری ترتیب کو انہوں نے قربان کیا لیکن حکم کو نہیں چھوڑا, نکل گئے مصر سے. اور اس مصر سے نکلنے کی وجہ سے تفسیر اٹھا کر دیکھیں, جتنی جائیدادیں تھیں متاثر ہوئی, کھانے کمانے کی ترتیب متاثر ہوئی, ان کی ملازمتیں, ان کی تجارتیں سب متاثر ہوئی, لیکن کسی کا تاثر اپنے دل میں نہیں لیا, اللہ کے حکم کو پورا کیا, تو اللہ کا غیبی نظام ان کے ساتھ آیا. تو سب سے پہلے کیا ہوا, اللہ نے ان کی پریشانی کو دور فرمایا. پریشانی کیا تھی, پریشانی فرعون ان پہ مسلط تھا, اللہ نے فرعون کو ڈبو کے حضرت موسیٰ اور ان کی جماعت کو کامیاب کر کے بتایا. اور اللہ نے ان کی ضرورتیں پوری کی, کیسے پوری کی, بیچارے غریب مسکین, اللہ نے فرمایا کذالک وأورثناها بنی اسرائیل, فرعون ڈوب چکا ہے, آپ تشریف لائیں تخت پہ بیٹھ کے راج کریں, یہاں پر یہاں راج کریں, یہ انہیں کہا. پھر اس کے بعد تیسری بات, اللہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کو زندہ کیا. یہ تینوں باتیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے سنت ہیں, وعدے ہیں. مسلمان اللہ کے حکموں کو پورا کرنے کے لیے ایمان اور عمل والی زندگی کو چھوڑے بغیر اپنی ظاہری ترتیب کو جب آگے پیچھے کرے گا, اللہ تعالیٰ اپنی غیبی نظام اس کے ساتھ کریں گے. اصل حکم پورا ہو اللہ کا اور اس کے نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم, یہ پورا کیا انہوں نے, رعب ہے حکم پورا کرنے میں. ہجرت کے موقع پر جب عورتوں, بچوں اور مردوں نے قدم اٹھایا, عجیب حیبت اللہ نے قریش کے سرداروں میں ڈال دی, خوف ان کے دلوں میں ڈال دیا, جا رہے ہیں وطن چھوڑ کے اور گھبرا رہے ہیں, جا رہے ہیں وطن چھوڑ کر اور گھبرا کیا رہے, کہ کہیں مسلمان وہاں جا کر ہمارے لیے خطرے کا سبب نہ بنے. چلو کچھ نہ کچھ کریں, حکموں میں یہ تاثیر ہے. اللہ کی عظمت کو سمجھنا, اللہ کے حکم کی عظمت کو سمجھنا, اللہ کے نبی کی عظمت کو سمجھنا, اللہ کے نبی کے حکم کی عظمت کو سمجھنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. اسی لیے صاحب کہا, نبی کے کہنے کو کسی اور کے کہنے کی طرح مت سمجھو. وفات سے چند دن پہلے آپ نے فرمایا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ 3000 کا لشکر شام کی طرف روانہ کرو, 3000 کا لشکر. پھر اس کے چند دنوں بعد آپ دنیا سے پردہ فرما گئے, لشکر نہیں گیا, واپس آ گیا, تھوڑی دور جا کے واپس آ گیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرما گئے, اتنا بڑا حادثہ امت پر, واپس آ گئے. پھر جب سارا معاملہ ہوا, حضرت ابوبکر مدینہ منورہ پر کیا حالات آئے, ہرقل روم کا بادشاہ 200,000 کی فوج لے کر پورے مدینے کو تہس نہس کرنے کے ارادے سے نکلا ہے. ادھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے کیا پردہ فرمائے, مسلمہ کذاب ادھر کھڑے ہو کے نبوت کا دعویٰ کیا, اور ادھر مسلمان زکات کا انکار کر بیٹھے, اور ادھر مسلمان مرتد ہوتے چلے جا رہے, ادھر 200,000 فوج لے کے مدینے کو ختم کرنے ہی آ رہا ہے, ادھر مسلمہ کذاب نبوت کا دعویٰ کر رہا ہے, ادھر زکات کا انکار کرنے والے, ادھر پورے دین سے پھر کیا. علامہ ابن اثیر فرماتے, تضمرت الارض نارا, مدینہ آگ کی بھٹی ہو چکی تھی, ہر طرف ارتداد ہی ارتداد تھا, یہ حالات تھے, یہ فتنے تھے. حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے فرمایا, حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ سے, اسامہ اللہ کے نبی کا فرمان ہے, تم اپنے 3000 کی لشکر کو لے کر یہاں سے نکلو, نکلو یہاں سے. صحابہ کہنے لگے, امیر المومنین موقع تو سمجھیں, موقع یہ ہے 200,000 کی فوج لے کے آ رہا ہے مدینے کو ختم کرنے کے لیے, اور آپ یہ 3000 کو بھیج رہے, مدینے کی عورتوں اور بچوں کا کیا ہوگا. حضرت ابو بکر نے فرمایا, تم یہ کہتے ہو کہ مدینے کی عورتوں اور بچوں کا کیا ہوگا, میں یہ کہتا ہوں کہ نبی کے حکم کا کیا ہوگا, کیا ہوگا. غزوہ بدر میں نبی کا حکم پورا ہوا, باوجود سامان کی کمی, باوجود تعداد کی کمی,
اللہ کی طرف سے مددیں اتری. غزوہ حنین میں سامان زیادہ، تعداد زیادہ، 12,000 مسلمان، 4,000 غیر مسلم، لیکن نظر اللہ سے ہٹ کر اپنے تعداد پر کیا گئی؟ آسمانوں سے اترنے والی مدد وہیں رک گئی. حضرت ابو بکر نے فرمایا، حکم کا پورا ہونا گویا مدد کا اترنا ہے، حکم کا توڑنا گویا مددوں کا رکنا ہے. ہم اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے، نکلو یہاں سے جاؤ. 3,000 کا لشکر نکل گیا. تھوڑی دیر گزری، اطلاع ملی ارتداد نہیں رک رہا، اور لوگ مرتد ہو رہے ہیں. اور لوگ، صرف پورے مدینے میں عورتیں اور بچے اور 100 یا 200 آدمی تھے، اس کے علاوہ کچھ نہیں تھے. حضرت ابو بکر نے فرمایا، ارتداد نہیں رک رہا ہے، یہ 200 بھی نکلو یہاں سے، اور ادھر سے 2,00,000 آ رہے ہیں. یہ ہے مومن. ہاں، بدایہ والنہایہ میں لکھا ہے کہ لولا ابو بکر لما عبد اللہ، لولا احمد ابن حنبل لما عبد اللہ. یہ بڑی عجیب بات ہے، علامہ ابن کثیر نے لکھا ہے. ابو بکر نہ ہوتے تو زمین پہ اللہ کی عبادت نہ ہوتی، احمد ابن حنبل نہ ہوتے تو اللہ کی عبادت زمین پہ نہ ہوتی. جو کام اس وقت انہوں نے کیا ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے، 200 کو بھی نکالا، نکلو یہاں سے. حکم پورا ہونا یہ مقصد ہے مومن کا. حکم کے ساتھ مدد جڑی ہوئی ہے، حکم کے ساتھ روب جڑا ہوا ہے، حکم کے ساتھ ہیبت جڑی ہوئی ہے. حکموں کو توڑ کر نہ ہم برکتیں حاصل کر سکتے نہ اللہ کی مددوں کو اتار سکتے ہیں، یہ تو سوچ ہے ہی نہیں. دوستو، حضرت اب کون آئے؟ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، اب تک نہیں آئے تھے، اب صحابہ آ رہے تھے. حضرت عمر آئے اور آ کر کہنے لگے، اے امیر المؤمنین، یہ 200 بھی چلے جائیں، یہ 200 بھی چلے جائیں، کیا ہوگا مدینے کی عورتوں اور بچوں کا؟ ایک سینے پہ ہاتھ دیا اور کہا، فرمایا، عمر، تم یہ کہتے ہو کہ مدینے کی عورتوں کا اور بچوں کا کیا ہوگا؟ ایک طرف مدینے کی عورتوں کا مرنا اور زندہ رہنا ہے، دوسری طرف اللہ کے دین کا مٹنا اور زندہ رہنا ہے. دونوں میں جب مقابلہ ہوگا، اللہ کے دین کو میں ترجیح دوں گا. اور بڑے عجیب الفاظ آپ نے فرمایا، یہ انہی کے الفاظ ہیں، اس کو میں نقل کر رہا ہوں، اپنی طرف سے نہیں بول رہا. فرمایا، عمر، سن لے، امہات المؤمنین شہید ہو جائیں اور ہماری لاشیں تڑپتی رہیں، کوئی انہیں دفن کرنے والا نہ ہو، کتے اور بھیڑیے اٹھا کر لے جائیں. لو خطفتنی الکلاب والذئاب لنفستہ کما امر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اگر ہمارے ہماری لاشوں کو کتے اور بھیڑیے بھی اٹھا کر لے جانے والے ہوں، میں اللہ کے نبی کے حکم کو پورا کر کے رہوں گا. اینقص الدین وانا حی، دین مٹتا رہے اور میں زندہ رہوں، یہ ہو نہیں سکتا. عمر بھی وہیں خاموش. اب چلا یہ بھی مجمع، پورے مدینے میں بچوں اور مرد عورتوں کے علاوہ کوئی نہیں، حکم پورا ہو رہا ہے نبی کا. کیا ہوا؟ یہ پورا کیا حکم، کیا ہوا نتیجہ؟ یہ ہوا کہ بس تھوڑے ہی عرصے میں جب حکم نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا ہوا، اللہ کا غیبی نظام حرکت میں آیا. یہ اللہ کا غیبی نظام کیسے حرکت میں آیا؟ 2,00,000 کی فوج لے کر ہرقل نکلنے والا، اللہ نے ایسے روب اس کے دل میں ڈالا، اس حکم کی برکت سے وہیں پیچھے پیٹ کے بھاگ گیا. پیٹ مڑ کے بھاگ گیا ہو. جب وہ بھاگا تو ساری دنیا پریشان، اتنی بڑی طاقت ڈر رہی ہے تو ہم بھی خاموش خاموش. اور پھر کیا ہوا؟ 2 مہینوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس نہج پر دین کو اور امت کو چھوڑ کر گئے تھے، پھر دوبارہ حضرت ابو بکر نے اس نہج پہ لا لیا. سارے مرتد دوبارہ ایمان کے اندر داخل ہوئے. اللہ کا غیبی نظام کیا حرکت میں آیا؟ 3 وعدے اللہ کی طرف سے پورے ہوئے. ایک وعدہ، اللہ نے مسلمانوں کی ضرورتوں کو پورا کیا، اللہ نے مسلمانوں کی پریشانیوں کو دور کیا، اور اللہ نے دین دنیا میں زندہ کیا. کیسے کیا؟ پریشانیاں کیسے دور؟ ہرقل 2,00,000 کا لشکر لے کے آ رہا ہے، حکم کے پورا ہونے کی وجہ سے کیا روب اس کے اندر ڈالا، وہ بھاگ گیا. کتنی بڑی پریشانی. ضرورتیں کیسی پوری ہوئی؟ 25 سال کے عرصے میں قیصر و کسرا کے سارے خزانے صحابہ کے قدموں میں لا کے ڈال دیے. 700 سال بھی اگر کماتے صحابہ، اتنا نہیں ملتا. 25 سال میں اللہ نے ان کے قدموں میں لا کے ڈال دیا. یہ
پوری قیا. اسی لیے آپ نے فرمایا خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم, سب سے بہتر زمانہ میرا اور میرے بعد کا پھر میرے بعد کا. اس زمانے کو ہم سمجھیں کہ کیا پیغام یہ زمانہ دے رہا ہے. جو حالات فتن ارتداد کے فتنے کے چلے تھے, حالات پر زکات دینے والے بھی بن گئے, جو مرتد ہوتے جا رہے تھے پھر دوبارہ اسلام میں آنے والے بن گئے. پھر بس مختصر سا عرصہ تھا حضرت ابو بکر کا, پھر اس کے بعد حضرت عمر آئے, ان کے زمانے میں اللہ نے جو دین پھیلایا بس وہ تو آپ حضرات جانتے. حکم کی برکت کچھ سمجھ یہی بتا رہے ہیں. یہ جو حکم ہجرت کے موقع پر مردوں نے عورتوں نے جو قدم اٹھایا, اس قدم کے اٹھانے کا رعب دشمنوں کے دل پہ ایسے پڑا ایسے پڑا, جا رہے ہیں وطن چھوڑ کر لیکن دلوں میں عجیب خوف پیدا ہو کر کیا کیا, قریش کے سارے سردار میٹنگ ہال میں جمع ہوئے, جس کو دار الندوہ کہتے ہیں, دار الندوہ میں جمع ہو کر مشورہ میٹنگ کرنے لگے. کیا میٹنگ؟ کہ کہیں مسلمان ہمارے لیے خطرہ ثابت نہ ہو جائے, کیسے ہم اسلام اور رسول اللہ کے خلاف قدم اٹھائیں. چلو بیٹھ جاؤ یہاں پر. ہر مشورے پہ اللہ کی مدد نہیں ہوتی, جو مشورہ سازشوں سے پاک ہوتا ہے اس مشورے پہ اللہ کی مدد ہوتی ہے. چار لوگ بیٹھ کے کسی کے خلاف سازش کریں وہ مشورے میں اللہ کی مدد ہوگی؟ فرعون نے مشورہ کیا تھا, کیا کریں اس بچے کو؟ فرعون نے مشورہ, ایک مشورہ فرعون کا بھی, ایک مشورہ یہاں بھی ہو رہا ہے دار الندوہ میں, ایک وہ مشورہ جو نبی نے ہمیں بتایا خیر و برکت والا. صاف دلی کے ساتھ بیٹھ کر جب مشورہ کریں گے آسمانوں سے برکتیں نازل ہوں گی. اب میٹنگ میں سارے جمع ہو گئے, قریش کے سردار رائے, شیطان اس کی ایک کمی تھی, بوڑھے کی شکل میں آیا شیخ نجدی, آگے کہنے لگا میں بھی اب تم میں کا ہی ہوں, مجھے بھی شامل کر لو. شامل باجا کے دن شامل ہو گیا. اب آپس میں رائے ہونے لگی کیا کریں کیا کریں. ایک نے رائے دی ان کو یہاں سے وطن سے ہم نکال دیں. کس کے بارے میں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. ان کو ہم جلا وطن کر دیں. شیطان نے فوراً کہا یہ تجویز ٹھیک نہیں ہے, اگر یہ کہیں اور جائیں گے نا تو ان کے بول ایسے میٹھے ہیں کہ بولتے ہیں تو پھول جھڑتے ہیں, لوگوں کے دلوں کو مسخر کر لیتے ہیں, جہاں جاتے ہیں لوگوں کو اپنا بنا لیتے ہیں. نہیں ماں باہر مت بھیجو, یہ رائے ٹھیک نہیں ہے. کسی نے کہا کھانا بند کر کے نعوذ باللہ ان کو قید کر دیا جائے. شیطان نے کہا یہ بھی مناسب نہیں, اگر ان کے صحابہ کو پتا چل جائے ایسے جانثار ایسے وفادار کہ اپنی جان پہ کھیل کے ان کو آزاد کر لیں پھر کیا کریں. اب آگے بڑھا ابو جہل, جہاں شیطان بھی کام نہیں آتا وہاں انسان کام آتا ہے. گرتے گرتے اتنا گرتا ہے انسان, یہ ہے گرتے گرتے اتنا گرتا ہے کہ شیطان کی بھی سوچ وہاں نہیں جہاں انسان کی سوچ ہوتی ہے, اور بڑھتے بڑھتے اتنا بڑھے کہ فرشتے سے بھی بڑا مقام حاصل کرتا ہے. ابو جہل نے کہا یہ ایک بات ہے, نعوذ باللہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ. کیا کہنے لگا؟ بس ان کو ختم کر دیا جائے اور ہلاک ان کو ایسے کیا جائے نو قبیلے کے نو نمائندے سب بیک وقت ان پر حملہ کریں, بنو ہاشم ہم میں سے کسی کے ساتھ بدلہ نہیں لے سکتے مقابلہ نہیں کر سکتے, خون کی دیت مانگیں گے اور ہم تھوڑا تھوڑا مل کے آسانی سے ادا کر دیں گے. چلو طے ہو گیا. عجیب بات ہے یہ نو جو تھے نا مشورہ کرنے والے سارے کے سارے نو بدر میں مارے گئے سارے کے سارے نو. اور عجیب تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے, کہتے نہیں تاریخ اپنے آپ کو دہراتی ہے. حضرت صالح علیہ السلام جو اللہ کے نبی ہیں ان کو بھی نعوذ باللہ قتل کرنے کے لیے نو تھے, ان کو بھی قتل کرنے کے لیے کتنے تھے؟ نو. اور یہاں بھی نو وہاں بھی نو یہاں بھی نو وہاں بھی ناکام یہاں بھی ناکام. کامیاب کون؟ اللہ کے فیصلے اور اللہ کی تدبیر کامیاب. حضرت صالح علیہ السلام کا واقعہ قرآن نے ذکر کیا اور ذکر کرنے کے بعد کہتا ہے وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا. انہوں نے بھی تدبیر کی ہم نے بھی تدبیر کی اور ان کی تدبیر کو ہم نے تہس نہس کر کے رکھ دیا, ایسے تہس نہس کیا دیکھو ان کی بنائی ہوئی عمارتوں کو پہاڑوں پہ پتھر تراش کے محلات بنایا کرتے تھے, ہم نے انہیں میں اٹھا کے انہیں پٹک کے مارا. یہ اللہ تعالیٰ نے واقعہ سمجھایا.
ہر زمانے میں شیطان کی بھی تدبیر چلی، رحمان کی بھی تدبیر چلی، ہر زمانے میں شیطان کی بھی تدبیریں چلتی رہی، رحمان کی بھی تدبیریں چلتی رہی، لیکن جب مقابلہ ہوتا ہے واللہ خیر الماکرین، بہترین تدبیر کرنے والے اللہ ہیں، اسی کی تدبیر کامیاب، اسی کی تدبیر کامیاب، اسی کے فیصلے کامیاب. کیا ہوا؟ ایک منصوبہ پلان بنایا، ایک رات طے کی، نعوذ باللہ حق کو مٹانے کا، چراغ نبوت کو بجھانے کا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ادھر فیصلہ کیا کہ ہم ان کو باقی رکھیں گے، ہم اپنے دین کو سربلند کریں گے. جاؤ جبرائیل کہہ دو. حضور حضرت جبرائیل آئے اور کہنے لگے اے اللہ کے رسول، روزانہ جس بستر پہ آپ آرام فرماتے ہیں آج آپ وہاں آرام نہ فرمائیں، اور آپ نے ان ناپاک ارادوں کو بتا دیا کہ یہ مشرکین سردار قریش، ان کے ارادے ہیں کیا؟ وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيَثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. یہ تدبیر کر رہے ہیں آپ کے بارے میں، کیا کر رہے ہیں؟ آپ کو جلا وطن کر دیں، یا آپ کو قید کر دیں، یا نعوذ باللہ آپ کو قتل کر دیں. اللہ خیر الماکرین، گھبرائے مت، اللہ بہترین تدبیر کرنے والے ہیں. 100 نوجوانوں نے ننگی تلواریں لے کر نبوت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو گھیر لیا. 100 نوجوان. عجیب بات ہے، دشمن ہیں لیکن پھر بھی آپ کے پاس امانت رکھتے ہیں. دشمن ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی، پھر امانت کس کے پاس؟ آپ ہی کے پاس. آپ کو امین، صادق، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر اور آپ کے کردار پر قربان کہ اس وقت جو فکر تھی تو یہ کی فکر سوار تھی، علی کو جگایا، علی یہ چند امانتیں ہیں، ان امانتوں کو فلا فلا کے پاس پہنچا دینا، میری سب چادر ہے، اوڑھ کے سو جانا. حضرت علی نے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، باہر دشمنوں کا گھیرا ہے، کیسے جائیں گے آپ؟ فرمایا علی، میرا رب مجھے راستہ بتائے گا، میری حفاظت کرے گا. سورہ یاسین آپ نے پڑھی، ایک مٹھی بھر کنکریاں ہاتھ میں لی اور پڑھ کے پھونک ماری اور اسے پھینکا، آنکھیں ملتے ہی رہ گئے. اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے ان ناپاک دشمنوں اور تلواروں کے سائے سے اللہ نے اپنی حفاظت سے نکال لیا. جو اللہ کے ہوتے ہیں اللہ ان کا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے بتایا ہم حفیظ ایسے ہیں، جب حفاظت کرنے پہ آئے تو تلواروں کے سائے سے ہم راستے نکالتے ہیں، حفاظت کرنے پہ آئے تو سمندر کے موجوں سے ہم راستے نکال کے ہم دشمن کو ناکام اور اپنوں کو کامیاب کرتے ہیں. یہ اللہ ہے، یہ اللہ کی قدرت ہے. تو لہذا دوستو تفصیل بڑھتی جا رہی ہے، میں بس عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ہجرت محرم کا مہینہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے واقعے کو یاد دلاتا ہے کہ حکم کچھ بھی ہو جائے حکم نہ چھوڑے. حضرت صہیب کی ہجرت، حضرت ابو سلمہ کی ہجرت، کیسی چھوڑنا پڑا تو ابو سلمہ نے ام سلمہ کو چھوڑا، بیوی کو چھوڑا، چھوڑنا پڑا تو ام سلمہ اپنے بچے کو چھوڑا، اور چھوڑنے پہ کتنی مشقت آئی کہ مکے کے باہر کھڑے ہو کر اپنے شوہر اور بیوی پہ اپنے بچے کی جدائی پہ اشعار پڑتی تھی، لیکن حکم پورا کیا. قیامت تک کے لیے بتایا کہ دیکھو حکموں کو پورا کرنا یہ مومن کا مقصد ہے، اللہ کے دین کی حفاظت کرنا، اللہ کے حکموں کی حفاظت کرنا یہ مومن کا مقصد. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات مختصر سے وقت میں، محرم کا جب مہینہ آتا ہے تو دوسری بات کیا ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت بھی ہمیں یاد دلا دی، بہت بڑی بات. لیکن ایک بات میں نے جیسا کہ عرض کی، اللہ تعالیٰ نے محرم کے مہینے کو جو فضیلت بخشی ہے وہ تو ایک مستقل لمبی تاریخ ہے، مستقل ایک لمبی تاریخ ہے، لیکن حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی اسی دن ہوئی ہے. یہ نہیں کہ اس شہادت کی وجہ سے محرم کی فضیلت ہو گئی، بلکہ حضرت امام حسین، کتنے بڑے بڑے انبیاء علیہ السلام کے زبردست اہم واقعات اس مہینے میں اور اس دن میں ہوئے، اللہ نے حضرت امام حسین کو قبول فرمایا ان کی شہادت کے لیے اس دن کو. لیکن ایک طرف حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ، اور دوسری طرف امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا مقصد. شہادت کا جو واقعہ ہے وہ بچے بچے کی زبان پر ہے، محرم آئے تو بس سب کربلا کربلا کربلا،
سے اتنا زبان سے روانی کہ قوالی بھی کربلا کے بارے میں بولتا ہے. لیکن ایک بات کیا ہے, واقعات کے بارے میں ایک بات, حقیقت جو ہے نا آج کھو گئی ہے. یہ کہتے نہیں حقیقت خرافات میں کھو گئی, یہ امت روایات سے کھو گئی, سچ پہ پردہ پڑ چکا. اور لوگوں کو مزہ بھی کیا آتا ہے کہ ہم بنا کے ایسے بتائیں امام حسین کا واقعہ کہ بس درخت کے پتوں سے خون گر رہا ہے, پتھر کے نیچے سے جو نہر جاری تھی پانی کے بجائے خون جاری تھا. اب لوگ سرحد کے علاقے میں ایک صاحب کو بلایا, کربلا کے واقعے پہ بیان کرو بول کے. ایک لطیفہ اپنی ہے, سنجیدہ بات سنتے سنتے آپ بھی بور ہو رہے ہوں گے. اب انہوں نے جو ہے کربلا پہ شروع کیا, کہا تین دن حضرت امام حسین پہ کھانا بند کیا, لوگ تسے مس نہیں, یہ تو ہم کرتے ہیں. پانی بند کر دیا گیا, ان کے خیموں کو آگ لگا دی گئی. اچھا یہ تو ہوتا ہے. انہوں نے خطیب صاحب نے دیکھا کہ بھئی مجمع میں کوئی رو نہیں رہا, یہ کیا بات ہے, کھانا بند, پانی بند, خیمہ جیسے. فوراً دیکھا, او ہو, تین دن تک یزیدی لشکر نے حسینی لشکر کو نسوار بند کر دی. اب جیسے کہا وہ رونا شروع کر دیا. یعنی رونا مقصد ہے یا مقصد واقعی کے مقصد کو سمجھنا اصل ہے. ایک طرف تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی عظمت کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت تک کے لیے بتائی کہ حضرت امام حسین کا مقام کتنا بڑا, کہ آپ نے فرمایا کہ حسین مجھ میں سے ہے اور میں حسین میں سے. آپ نے حضرت حسین کو نہ صرف چوما بلکہ سونگا بھی. چومنا تو سمجھ میں آتا ہے, سونگا کیوں؟ سونگا اس لیے کہ فرمایا اس سے جنت کی خوشبو آتی ہے, اور اسی لیے فرمایا کہ ریحانتیا حسن اور حسین یہ میرے آنکھوں کی ٹھنڈک اور جنت کی ٹہنیاں ہیں, جنت کی ٹہنیاں. بڑا اونچا مقام, نماز پڑھ رہے ہیں آپ سجدے میں ہیں, سجدے میں حضرت حسین آئے اور اوپر چڑھ گئے, آپ نے سجدہ لمبا کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ نے دیکھا, فرمایا نعم المرکب, نعم المرکب, کتنی بہترین سواری ہے, کتنی بہترین سواری ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعم الراکب, سوار تو دیکھو بھی کتنا بڑا ہے, نعم الراکب, سوار بھی تو دیکھو وہ کتنا بہترین ہے. حضرت امام حسین کے واقع ان کے فضائل بالکل ہمیں مسلم ہیں, لیکن دوستو ایک بات ہمیں انصاف کے ساتھ چلنا, واقعہ آپ حضرات کے ذہنوں میں ہے, میں اس کی تفصیل میں جانا نہیں چاہتا. ایک تو ہم محرم کی فضیلت, محرم کی شرعی حیثیت کیا ہے اس کو بھی سمجھنا ہے. محرم کی فضیلت, عاشورے کی فضیلت, جیسا کہ میں نے بتائی کہ کئی زبردست واقعات اللہ تعالیٰ نے اس دن کروائے, اور حدیث میں یہ بھی بتایا کہ رمضان کا مہینہ, رمضان کے روزے فرض ہونے سے پہلے عاشورے کا روزہ فرض تھا, جب یہ روزہ فرض ہو گیا رمضان کا تو عاشورے کی فرضیت منسوخ ہو گئی, اور آپ نے فرمایا جس کا جی چاہے رکھے, جس کا جی چاہے جو. اور آپ نے فضیلت بھی بتائی کہ جو شخص عاشورے کا روزہ رکھے اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہوں کو معاف کر دے, اور جو شخص اس دن عاشورے کے دن اپنے دسترخوان کو, نسائی کی روایت ہے, اپنے دسترخوان کو وسیع کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ سال بھر اس کے اہل عیال میں برکت عطا فرمائے. تو یہ دن خوشی کا دن ہے یا غم کا دن ہے, اس کی شرعی حیثیت کو ہم سمجھیں تاکہ ہمارے عقیدے کا بگاڑ نہ ہو. غم کا دن کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر غم کا دن ہوتا تو اللہ تعالیٰ اتنے واقعات اس دن فرماتے. اچھا بھائی, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مظلومانہ شہادت ہوئی ہے, اس شہادت کی وجہ سے کیا ہم عاشورے کو غم کا دن بنا دیں؟ جبکہ ان کے نزدیک حق کے لیے جان دینا یہ سب سے بڑی عبادت تھی. شہید تو کیا تمنا کرتا ہے, مومن تو مومن. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سات مرتبہ تمنا کی, لَوَدِدْتُ أَنْ أُقْتَلْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ ثُمَّ أَحْيَا ثُمَّ أُقْتَلْ ثُمَّ أَحْيَا ثُمَّ أُقْتَلْ ثُمَّ أَحْيَا, سات مرتبہ فرمایا میرا دل یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کے راستے میں شہید ہو جاؤں, پھر دوبارہ مجھے زندہ کیا جائے, پھر شہید, پھر دوبارہ زندہ, پھر شہید. تو شہادت تو بہت بڑی خوشی کی چیز ہے, ہر مومن تمنا کرتا ہے. بلکہ ابو داؤد کی روایت ہے جو شخص شہادت کی تمنا لے کر شہادت کی تمنا لیے بغیر مرے گا وہ نفاق کی موت مرے گا.
نفاق کی موت مرے, اللہ ہم سب کی حفاظت کرے. دل میں جذبہ جیسے حضرت عمر کا جذبہ تھا, اے اللہ مجھے شہادت بھی نصیب فرما اور تیرے نبی کے شہر کی موت بھی نصیب فرما. اور صاف قرآن میں فرمایا ولا تقولوا فی سبیل اللہ امواتا, اللہ کے نام پر جان دینے والے ان کو مردہ مت کہو. ماتم تو مردے پہ ہوتا ہے, زندے پہ ماتم کیسے ہو؟ عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ کیسا ماتم ہے, سینہ بھی تمہارا ہاتھ بھی تمہارا. ارے ماتم تو وہ ہے سینہ تمہارا ہو اور ہاتھ ہمارے ہوں, جب دیکھیں ماتم کا مزہ ہے نہیں. وہ ماتم کیا ماتم کہ سونا سینہ بھی تمہارا ہے ہاتھ بھی تمہارے ہیں. مزہ تو تب آئے گا آپ کے سینہ ہو ہمارا ہاتھ ہو, پھر دیکھیں اصل ماتم. زندوں پہ ماتم نہیں ہوتے, اور مردوں پہ ماتم کو تو شریعت نے حرام قرار دیا ہے. جتنے اللہ کے نام پر جان دینے والے ہیں سب کے سب وہ زندہ ہیں, بل احیاء یرزقون عند ربہم, انہیں رزق دیا جاتا ہے پروردگار کی طرف سے. حضرت جعفر جب شہید ہوئے فرمایا ان کی روح کو اللہ نے پرندے کی شکل دے دی, وہ جنت میں اڑتی پھر رہی ہے, اڑتی پھر رہی. تو لہذا یہ سارے خرافات ہیں. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا جو واقعہ ہے اس کو غور سے ہم پڑھیں. پڑھنے کے بعد سب سے بڑا خلاصے کے طور پہ میں جو عرض کرتا ہوں وہ سبق ہمیں یہ ملتا ہے کہ حق کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے جان دی, دین کی حفاظت کے لیے اپنے نانا جان کا لایا ہوا دین, اس کی نہج نہ بدلے, اس کی ترتیب نہ بدلے. جو نظام میرے نانا جان سے چلا آ رہا ہے وہ نظام نبوت سے لے کر ملوکیت کی طرف نہ جائے, اس کے لیے حضرت امام حسین نے جان دی تھی. چاہتے تو پیچھے ہٹ جاتے اور اپنی جان کو بچا لیتے. ان کتابوں کے اندر ان کا خطبہ پڑھے جو شہید ہونے سے پہلے تھوڑے سے وقت سے پہلے جو انہوں نے دیا تھا, کہ کس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی جان دی تھی. تو لہذا محرم کی عاشورے کی فضیلت الگ کہ اس میں روزہ رکھا جائے, ایک روزہ بہتر ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ ہجرت فرما گئے, مکے میں جب تک تھے تو عاشورے کو مشرق قریش بھی روزہ رکھتے تھے, جب آپ مدینہ گئے یہودی روزہ رکھتے تھے. پوچھا کیوں رکھتے ہو؟ ایک حدیث ہے خیبر والے سے مراد یہودی, خیبر والے عاشورے کے دن روزہ رکھتے ہیں, اپنی بیویوں کو زیور پہنا دیں, کپڑے پہنا دیں. یہ حدیث ابو داؤد کی. لہذا فرمایا تم اس دن روزہ رکھو. یہ انہوں اتنا کرتے ہیں, ہمارے لیے ایک حکم ہے. اور اپنے دسترخوان وسیع کرنے کا حکم دیا گیا. جس طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس طرح ہمارا یہ دن گزرے. اگر اللہ, ہاں یہ مستحب روزہ ہے, اگر کسی کو ہمت ہے رکھ لے, اگر کوئی نہیں رکھتا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. اس دن اگر کوئی اپنے دسترخوان کو وسیع کر لے, مت وسیع کرنے کا مطلب اپنے رشتہ داروں کو, اپنے جو ہے ضرورت مندوں کو کھلائے پلائے, اپنے گھر والوں پہ خوب خرچ کرے, اللہ تعالیٰ سال بھر اس کے لیے وہ برکتیں عطا فرماتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس واقعے کو پڑھ کر ایک سبق, جیسا کہ ہجرت کا واقعہ ہو یا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہو, دونوں کا مقصد یہ ہے کہ دین اسلام اتنی قیمتی چیز ہے کہ اپنی جان دے کر بھی اگر اس کی حفاظت کرنے کا موقع آئے تو ہم اپنی جان کو پیچھے نہیں ہٹانا چاہیے. ہر چیز قربان کی جا سکتی ہے, اللہ کا دین قربان نہیں کیا جا سکتا. کون ہے حضرت حسین؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لب مبارک حضرت حسین کے لب مبارک پہ رکھ دیا. جب اس یزید نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر مبارک اس کے سامنے جب پیش کیا گیا, اس نے اپنی تلوار سے حضرت امام حسین کے لب مبارک کو پھیرنے لگا. زید ابن ارقم صحابی یہ کہتے ہیں اے بدبخت تو جانتا ہے یہ وہ ہونٹ ہیں جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لب مبارک رکھ دیے تھے. وہاں سے کہہ کے وہ نکل گئے. بڑی عجیب مظلومانہ شہادت, لیکن کس لیے ہوئی؟ اللہ کے دین کے لیے, کہ اللہ کا دین دنیا میں زندہ ہو, حق زندہ ہو, حق کے لیے ہم اپنی جان دے دیں, یہ سب سے بڑی اس کی کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمیں ان واقعات کو صحیح طور پر سمجھنے اور ان واقعات کا جو مقصد ہے اس مقصد پہ اللہ تعالیٰ ہمیں کھڑا فرمائے. ہاں کہ ہر چیز ہم قربان کر سکتے ہیں, کرنا چاہیے,
کی جا سکتی ہے، لیکن اللہ کا حکم، اللہ کا دین یہ نہیں چھوڑا. اپنے ظاہری زندگی کی شکلیں، ترتیب، اپنی ترتیب زندگی کو ہم بدلنا ہے، لیکن اللہ کا حکم نہیں بدلنا. اللہ تعالی ہم سب کو قبول فرمائے، اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے. اللہم صل علی سیدنا محمد بارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما. اے اللہ ہماری اصلاح فرما، ترمیم فرما. اے اللہ تیرے حکموں پر چلنا ہمیں آسان فرما، تیرے نبی کی اطاعت ہمیں قوت نصیب فرما. اے اللہ نافرمانی سے، ناشکری سے ہماری پوری حفاظت فرما. اے اللہ، اے اللہ آج تک کی اے اللہ نافرمانی کو، اے اللہ خلاف ورزی کو معاف فرما. اے اللہ چھوٹی چھوٹی، اے اللہ دنیا کے لیے ہم نے، اے اللہ اس ناپاک کمینی دنیا کے لیے تیرے حکموں کو توڑا، تیرے نبی کے طریقوں کو چھوڑا ہے. اے اللہ اسے معاف فرما. اے اللہ، اے اللہ 100%، اے اللہ ہمارے اندر، ہمارے گھروں میں، ہمارے معاشرے میں، اے اللہ 100% امت کے اندر تیرے احکامات کو زندہ فرما. اے اللہ تیری مددیں حق ہیں، اے اللہ تیرا غیبی نظام حق ہے. اے اللہ یہ تو تیرے اور تیرے نبی کی اطاعت پر اے اللہ حرکت میں آتا ہے. اے اللہ اس کا یقین ہمارے دلوں میں پیدا فرما کر اے اللہ پوری امت کو اس مقصد پہ کھڑا فرما. اپنے اندر اے اللہ حق پر چلنے کا، حق کے لیے اے اللہ، اے اللہ اپنے آپ کو، اے اللہ اپنی جان اور مال لگانے کا جذبہ ہمارے دل میں پیدا فرما. ہماری دعا کو اپنے فضل سے قبول فرما. اللہم صل علی سیدنا محمد و بارک وسلم. سبحان ربک رب العزت.